على محمد وآل محمد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على فبشروا بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
صدق الله العلي العظيم وصدق رسول النبي الكريم وصدق مولانا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. اللهم صل على محمد وآل محمد. چند اشعار جناب راز صاحب کی فرمائش ہے، مولا عباس کی شان میں عرض کرتا ہوں، ایک صلوات پڑھیں حضرات. ادیب مجلس بھی تشریف فرما، بانی مجلس کا حکم ہے، ایک مطلع چند اشعار سرکار وفا کے حوالے سے. ہم بیان کر پائیں گے کیا مرتبہ عباس کا، ہم بیان کر پائیں گے کیا مرتبہ عباس کا، ہم بیان کر پائیں گے کیا مرتبہ عباس کا، قد بتا سکتے نہیں جب انبیاء عباس کا، قد بتا سکتے نہیں جب انبیاء عباس کا، چاہے معصومین کی ہو چاہے رب کی بارگاہ، چاہے معصومین کی ہو چاہے رب کی بارگاہ، رد نہیں ہوتا کہیں بھی فیصلہ عباس کا، رد نہیں ہوتا کہیں بھی فیصلہ عباس کا، رتی بھر بھی کم شبے ہجرت کے سونے سے نہیں، رتی بھر بھی کم شبے ہجرت کے سونے سے نہیں، نصرت سرور میں شبر جاگنا عباس کا، نصرت سرور میں شبر جاگنا عباس کا، یہ بھی زندہ کرتے ہیں مردوں کو ٹھوکر مار کے، یہ بھی زندہ کرتے ہیں مردوں کو ٹھوکر مار کے، ہے علی سے ملتا جلتا معجزہ عباس کا، یہ بھی زندہ کرتے ہیں مردوں کو ٹھوکر مار کے، ہے علی سے ملتا جلتا معجزہ عباس کا، ہے علی سے ملتا جلتا معجزہ عباس کا، شاہ کر دے میرے دل کی آرزو پوری ندیم، شاہ کر دے میرے دل کی آرزو پوری ندیم، کربلا جا کر کروں پھر تذکرہ عباس کا، کربلا جا کر کروں پھر تذکرہ عباس کا، کربلا جا کر کروں پھر تذکرہ عباس کا.